عجب العجب كل غفلة الإنسان قطع الحياة بعز علم وہ حاصل کر جو دے تجھ کو تیری ضمانت دنیا بھی کامیاب کر دے اور سنوار دے تیری آخرت صلی اللہ علما نافعا وتعوذ باللہ من علم لا ينفع اللہ سے نفع بخش علم مانگو اور اس علم سے پناہ مانگو جو نفع نہ دے